अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। नमाज ईद की तकबीरात, इन दिनों में ये उन्वान मौज़ूए बहस बना हुआ है। ईद उल अज़हा और ईद उल फ़ितर दोनों नमाज़ों में कितनी तकबीरें पढ़नी चाहिए, कितनी तकबीरें कहनी चाहिए, इसके मुताल्लिक़ अहादीस शरीफ़ा में जो तफ़सीलात आई हैं हम इंशाअल्लाह ताला आपको सुनाने की सआदत हासिल करेंगे। हदीस शरीफ है, हज़रत मखहूल रिवायत फ़रमाते हैं कि अबू आयशा जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के शागिर्द और आपकी महफ़िल में बैठने वाले थे, उन्होंने ये ज़िक्र किया अन्ना सईद इब्न अल-आस सअला अबा मूसा अल-अशअरी व हुज़ैफ़ा इब्न अल-यमान कैफ़ काना रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिरु फ़िल अज़हा वल फ़ितर फ़क़ाल अबू मूसा काना युकब्बिरु अर्बअन तकबीरहु अलल जनाइज़ फ़क़ाल हुज़ैफ़ा सदक़ा फ़क़ाल अबू मूसा कज़ालिका कुन्तु उकब्बिरु फ़िल बसरा हैथु कुन्तु अलैहिम क़ाल अबू आयशा व अना हाज़िरुन सईद इब्न अल-आस। ये अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 1153, बाबु तकबीर फ़िल ईदैन। इस हदीस पाक में ये बताया गया है कि हज़रत सईद बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दो सहाबाई किराम से, हज़रत अबू मूसा अशअरी और हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, इन दोनों से ये सवाल किया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल अज़हा और ईद उल फ़ितर में कितनी तकबीरात कहा करते थे। तो हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़रमाया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 तकबीरें फ़रमाया करते थे, जैसा कि जनाजे की 4 तकबीरें होती हैं। ये 4 में एक असल तकबीर है जो तकबीर तहरीमा होती है, और दूसरी रकात में रुकू वाली तकबीर होती है। इसके अलावा ज़ायद 6 तकबीरात हैं। तो जैसा कि हर रकात में 4 तकबीरें फ़रमाया करते थे, और ये तकबीरों में तकबीर तहरीमा ज़ायद, तकबीर तहरीमा असल है, बाकी 3 ज़ायद है, और दूसरी रकात में 3 ज़ायद तकबीरात हैं और रुकू की तकबीर है। और तो पहली रकात की तकबीर तहरीमा और दूसरी रकात की रुकू की तकबीर इसमें शामिल करके बयान किया गया है। याद रखने के लिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, जैसा कि बाज़ दूसरी अहादीस में है, उसकी तफसील हम आपके गोशे गुदार करेंगे, कि मत भूलो जैसा कि नमाज जनाजा की तकबीरें होती हैं, ईदैन की भी वैसी ही तकबीरें हैं। तो हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह सुनकर फ़रमाया कि इन्होंने सच फ़रमाया। और हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैं जब बसरा में आमिर मुकर्रर था, हाकिम बनाकर भेजा गया था, तो उस वक्त ऐसे ही नमाज़ पढ़ाया करता था। हज़रत अबू आयशा जो रावी हैं, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के शागिर्द, वो फरमाते हैं कि हज़रत सईद बिन आस जिन्होंने ये पूछा था इन 2 सहाबाई किराम से, मैं उनके पास मौजूद था। ये अबू दाऊद की हदीस शरीफ है। तो हाज़रीन, इस हदीस पाक की रोशनी में इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के फ़रमान की तायीद होती है, जो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने अपने असातिज़ा से, सहाबाई किराम से जो अहादीस सुनी थी, उसके मुताबिक आपने ये बयान फरमाया कि ईद उल फ़ितर हो या ईद उल अज़हा हो, उसमें ज़ायद 6 तकबीरें होती हैं। हर रकात में 3 तकबीरें ज़ियादा होती हैं। जो असल तकबीरात हैं, पहली रकात में तकबीर तहरीमा वो अपनी जगह बाकी है, दूसरी रकात में जो असल तकबीर रुकू के लिए होती है वो अपनी जगह बाकी है, बाकी 3 तकबीरात इजाफ़ा होती हैं। इसीलिए ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा में ज़ायद 6 तकबीरात होती हैं, ये बयान किया जाता है। तो ये मसअला इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का हदीस शरीफ से साबित है, और एक हदीस में नहीं है बल्कि मुतअद्दिद किताबों में, और कई सहाबाई किराम का इस पर अमल रहा है। कई सहाबी ये रिवायत करते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया है। उसकी तफसीलात हम अनक़रीब बयान करेंगे। तो अबू दाऊद की ये एक हदीस शरीफ है,
اس کے علاوہ کون سی کتب حدیثوں میں یہ روایت موجود ہے اس کی بھی ہم تفصیل عرض کریں گے۔ ابو داؤد میں یہ روایت موجود ہے، شرح معانی الآثار میں ہے، مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے، مسند امام احمد، موطا امام مالک، کتاب الآثار امام ابو یوسف کی، کتاب الآثار امام محمد کی، اور جامع ترمذی میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل اس پر بتایا گیا ہے، اور امام طبرانی نے معجم کبیر میں اس کو بیان کیا۔ مجمع الزوائد، یہ ساری حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث شریف ہمیں ملتی ہے، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ عیدین میں خواہ وہ عید الاضحیٰ ہو یا عید الفطر، عیدین کی رکعتوں میں زائد 6 تکبیریں ہوتی ہیں۔ اب باقی جو روایتوں میں، دیگر روایتوں میں جو کچھ بھی آتا ہے، کسی روایت میں 9 تکبیرات کا ذکر ہے، کسی میں 12 تکبیرات وغیرہ کا ذکر ہے، تو یہ روایتیں ان کے متعلق محدثین نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ جیسا کہ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب شرح معانی الآثار میں یہ ارشاد فرمایا کہ فہذا ما ثبت عندنا فی التکبیر فی العیدین عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ زائد 6 تکبیرات کی جو روایت ہے یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہمارے پاس عیدین میں تکبیر کہنا ثابت ہے، اور فرماتے ہیں کہ اس سے زیادہ صحیح ثابت کرنے والی کوئی روایت ہم نہیں جانتے، یہ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا۔ اور آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ باقی روایتوں میں جو کچھ بھی آ رہا ہے، 9 یا پھر کوئی اور تکبیرات جیسے 12 وغیرہ کا ذکر آیا ہے، ان کے متعلق امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جن روایتوں میں 12 تکبیرات، جیسے پہلی رکعت میں 7 تکبیر اور دوسری رکعت میں 5 تکبیرات کا جو ذکر آیا ہے، اس کے راویوں کے متعلق کہ وہ کس درجہ معتبر ہے، محدثین نے فرمایا کہ سب سے پہلے ان راویوں میں عبداللہ بن عمرو کی حدیث ہے، جس کا دار و مدار عبداللہ بن عبد الرحمن پر ہے، اور عبداللہ بن عبد الرحمن کے متعلق محدثین فرماتے ہیں کہ لیس ہوا الذی تجو بروایتہ، یعنی یہ عبداللہ بن عبد الرحمن وہ شخص نہیں ہے کہ جن کی روایت کو دلیل مانا جا سکے۔ اور دوسرے روایت جو ملتی ہے اس کے متعلق عمرو بن شعیب کی ہے۔ عمرو بن شعیب کی جو روایت ہے، اس میں عمرو بن شعیب کی روایت میں عن ابیہ عن جدہ کی روایت آتی ہے، اور محدثین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ جس حدیث میں سند میں عن ابیہ عن جدہ یعنی راوی کا نام، والد اور ان کے دادا کا نام ذکر نہ کیا جائے، اس کے بارے میں محدثین لکھتے ہیں وَذَلِكَ عِنْدَهُمْ أَيْضًا لَيْسَ بِسَمَاعٍ، یہ سننے کے قابل نہیں ہے۔ فَكَيْفَ يَحْتَجُّونَ عَلَى خَصْمِهِمْ، تو جو لوگ 12 تکبیروں کے قائل ہیں، محدثین کے پاس اس طرح کی روایت جس میں عن ابیہ عن جدہ نہیں ہے موجود ہے، وہ تو سننے کے قابل نہیں ہے، اس سے دلیل کیسے لے سکتے ہیں؟ تو لہذا وہ روایت صحیح نہیں ہے، اس سے دلیل نہیں لی جا سکتی۔ اور اس کے علاوہ ایک اور راوی کا اس میں ذکر ملتا ہے جو 12 تکبیرات کا ذکر کرتے ہیں، ابن لہیعہ، یہ اپنی روایت میں ہمیشہ اضطراب سے بیان کرتے ہیں۔ کبھی وہ روایت کرتے ہیں کہ مجھ سے عقیل نے بیان کیا، اور کبھی کہتے ہیں کہ مجھ سے خالد بن یزید نے وہ ابن شہاب سے بیان کیا، اور کبھی کہتے ہیں کہ خالد بن یزید نے عقیل سے، عقیل نے ابن شہاب سے۔ مطلب یہ ہوا کہ ابن لہیعہ عقیل سے اگر سنے ہیں تو ان کے دادا استاذ ابن شہاب سے عقیل کیسے سنیں گے؟ اور یہ اضطراب کی کیفیت اس میں پائی جاتی ہے، کبھی راویوں کے نام میں تقدم تاخر اس میں یہ کیا کرتے ہیں، لہٰذا سند میں اگر اضطراب پایا جائے تو وہ روایت بھی قابل اعتماد نہیں ہوتی، اسی لیے اس بنیاد پر اس روایت کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ بہرحال خلاصہ کلام یہ کہ زائد 6 تکبیرات کے ساتھ میں نماز عید الفطر اور عید الاضحیٰ ادا کرنا ائمہ احناف کے پاس ثابت ہے کئی احادیث شریفہ سے، جس کے نام آپ نے سماعت کیے، اور اس کی روایت کرنے والے، اس پر عمل کرنے والے کئی صحابہ کرام ہیں، جیسے حذیفہ بن یمان، ابو موسیٰ اشعری، سعید بن عاص، ابن عباس، ابن مسعود، عبداللہ بن زبیر، عبداللہ بن قیس رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، یہ سارے حضرات اس کی روایت بھی کرتے ہیں، اس پر عمل بھی کرتے ہیں۔
جب اتنے صحابہ اکرام کا اس پر عمل رہا ہے تو اس روایت پر عمل کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے، بلکہ اسی پر عمل کیا جائے گا۔ باقی جتنی روایات آئی ہیں ان کے راویوں پر کلام یا اضطراب کا حکم لگایا گیا، یا ان کو قابل اعتماد نہیں مانا گیا، ان کو قابل دلیل نہیں مانا گیا۔ لہذا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جن احادیث سے استدلال کیا وہ تمام احادیث میں سب سے زیادہ صحیح ہے، اسی پر عمل کرنا چاہیے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق